چہرے سے ذرا پردہ تو ہٹائیں تاکہ آپ کی زیارت سے مشرف ہوں. اب اندازہ کریں محدثین ہیں جنہوں نے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا حلیہ شریف پڑھا ہوا تھا اور بعید نہیں دیکھا بھی ہو. ایسے بڑے بڑے جیسے امام علی رضا نے پردہ ہٹایا تو اس وقت حالت ایسی ہو گئی سب کی کہ کوئی لوٹ رہا ہے, کوئی قدموں سے چپکا ہوا ہے, کوئی سواری کے جناب پاؤں کو چھو رہا ہے. ایک عجیب کیفیت تھی کہ وہ زلفیں, وہ پیارا چہرہ, وہ جب دیکھا تو پتہ نہیں کیا دیکھا. میں نے کہا نا جنہوں نے پڑھا ہوگا حلیہ شریف. پھر کیا ہوا, انہوں نے عرض کی کہ حضور ہمیں کوئی ایسی حدیث سنائیں جس کی جو روایت ہو نا وہ بڑی اعلیٰ ہو. اسے سلسلہ الذہب کہتے ہیں. اور امام اعلیٰ تو لکھتے ہیں کہ کسی پر جنون ہو جائے, جنون تو صرف ان راویوں کے نام پڑھ کے دم کر دو تو بھاگ جائے گا جنون. تو انہوں نے کہا کہ میں نے, امام علی رضا نے کہا کہ میں نے اپنے والد امام موسیٰ کاظم سے سنا. انہوں نے اپنے والد امام جعفر صادق سے سنا. کہتے انہوں نے اپنے والد امام محمد باقر سے سنا. اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد امام زین العابدین سے سنا. وہ کہتے ہیں میں نے اپنے والد صاحب امام حسین سے سنا. اور وہ کہتے ہیں میں نے اپنے والد امام مولا علی سے سنا. اور مولا علی کہتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک جناب محمد مصطفیٰ سے سنا. اور حضور جان عالم فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم میں نے جبریل سے سنا. اور جبریل کہتے ہیں میں نے اللہ عز و جل سے سنا. کیا سنا؟ اللہ فرماتا لا الہ الا اللہ میرا قلع, لا الہ الا اللہ میرا قلع ہے, جو اس قلعے میں داخل ہو گیا اس نے میرے عذاب سے پناہ حاصل کر لی. پھر بھی ہم خاموش. لا الہ الا دل سے کوئی ایک بار کہے لا الہ الا اللہ.
إِلَّا اللَّهُ